أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إن ربكم واحد، وإن أباكم واحد، ألا لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، ولا لأسود على أحمر، إلا بالتقوى. معزز ومؤكر علماء كرام، اس شہر کے مختلف علاقے سے تشریف لائے مہمانان گرامی، حاضرین مجلس، بزرگان دین، اسلامی دینی ملی بھائیوں اور ساتھیوں، اللہ رب العالمین کا سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں کہ اس کی رحمت اور اس کی توفیق اور مدد سے آپ سب کے درمیان حاضر ہونے کا موقع ملا. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں کا، علماء کا بھی دل کی گہرائی اور گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑی محبت کے ساتھ ہمیں اپنے درمیان حاضر کرنے کے بعد کچھ کہنے کا بھی موقع عنایت کیا. اللہ پاک سبحانہ و تعالی آپ سبوں کو اس کا بہتر سے بہتر دنیاوی اور اخروی بدلہ عطا فرمائے. معزز حاضرین کرام، بنگلور پہنچنے سے پہلے موضوع سفر ہی کے دوران بھیجا گیا تھا، اور کچھ موضوعات میں ایک موضوع تھا اسلام میں انسانی حقوق. میں نے اسی تعلق سے
کچھ آپ نے دل میں خیال کیا تھا کہ آپ کے سامنے عرض کروں گا، لیکن افسوس کی مسلسل سفر کی وجہ سے اور وقت نہ ملنے کی وجہ سے میں موضوع کی کما حق کہوں تیاری نہیں کر پایا ہوں، لیکن پھر بھی انشاءاللہ العزیز جہاں تک اس تعلق سے مجھے معلومات ہے، کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ اہم باتیں آپ کے سامنے عرض کرنے کی پوری کوشش کروں گا. اللہ پاک سبحانہ وتعالی میری مدد فرمائے، اور جو بات بھی میری زبان سے نکلے وہ قرآن اور حدیث کی ترجمانی کی شکل میں نکلے. غلط بیانی سے، غلط باتوں سے اللہ پاک سبحان و تعالی ہم سب کی حفاظت بھی فرمائے. قرآن حکیم کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے سورة الاسراء جسے سورہ بنو اسرائیل بھی کہا جاتا ہے سے تلاوت کی ہے، سورة نمبر 17 آیت نمبر 70. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، ہم نے اولاد آدم کو عزت بخشی، عزت دی، اور ہم نے اولاد آدم کو خشکی اور تری کی سواریاں بھی دی، اور ہم نے اولاد آدم کو پاکیزہ روزی عنایت کی، اور ہم نے اولاد آدم کو بہت ساری مخلوقات پر فضیلت بھی عطا فرمائی. یہ آیت کریمہ کا ترجمہ ہے. میرے معزز حاضرین، جو میرا موضوع ہے اسلام میں انسانی حقوق، انسانی حقوق، یہ دو کلمات پر مشتمل ہے. دو لفظ سے یہ موضوع ملا ہوا ہے، بنا ہے. ایک ہے حقوق اور ایک ہے انسانی. سب سے پہلے ہم آسان زبان میں اس کو بھی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. لفظ حقوق ہمیں معلوم ہے، ہم جانتے ہیں، یہ حق کی جمع ہے. حق جو ہماری زبان میں مستعمل لفظ ہے اور بہت ہی معروف اور مشہور ہے، اسی لفظ حق کی جمع حقوق ہے، جس کا معنی ہوتا ہے وہ چیز جو ثابت ہو کسی فرد کے لیے یا کسی جماعت کے لیے. جو چیز ثابت ہو، متعین ہو، مقرر ہو، قائم ہو کسی فرد کے لیے، کسی انسان کے لیے یا کسی جماعت کے لیے، اسی کو حقوق کہا جاتا ہے. اور لفظ انسانی انسان کی طرف منسوب ہے، انسانی کی نسبت انسان کی طرف ہے. انسان کسے کہتے ہیں؟ یہ بھی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اس کا بھی معنی، مفہوم، مطلب بالکل کھلا ہوا، واضح ہے. انسان ہر وہ جاندار جس کے اندر
جسم ہو اور جسم میں روح ہو جان ہو اور وہ قادر الکلام ہو ناطق ہو یعنی بول سکتا ہو بات چیت کر سکتا ہو اسے انسان کہا جاتا ہے. تو انسانوں میں سب شامل ہیں, بوڑھا سے لے کے ادھیڑ سے لے کے جوان سے لے کے بچہ سے لے کے مرد سے لے کر عورت, سب انسان میں شامل ہیں. انسان میں مسلمان بھی ہیں, مشرک بھی ہیں, کافر بھی ہیں, یہودی بھی ہیں, عیسائی بھی ہیں, مجوسی بھی ہیں, ملحد بھی ہیں, غیر مسلم بھی ہیں. کائنات کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں سب انسان میں شامل ہیں. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے بھی لوگ پیدا ہو چکے ہیں وہ سب کے سب انسان ہیں. پھر قیامت کی صبح تک جو پیدا ہونے والے ہیں وہ سب کے سب انسان ہی ہیں یا ہوں گے. میرے عزیز بھائیو, انسانوں کی اتنی لمبی فہرست اور پھر ان کے حقوق سب کا آپ کے سامنے بیان کرنا بالکل ناممکن ہے. کچھ کچھ اہم باتیں انسانی حقوق کے تعلق سے میں آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کروں گا. میں نے جیسا کہ بتایا کہ انسان میں مسلمان بھی ہیں, مشرک بھی ہیں, غیر مسلم بھی ہیں, اور سب کے اللہ پاک سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے اور اللہ کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حقوق متعین کیے گئے ہیں. ایک انسان کا دوسرے انسان پر کیا حق ہے, ایک مسلمان کا مسلمان پر کیا حق ہے, باپ کا اپنی اولاد پر کیا حق ہے, اولاد کا اپنے باپ پر کیا حق ہے, پڑوسی کا اپنے پڑوسی پر کیا حق ہے, مالدار کا غریب کے اوپر کیا حق ہے, غریب کا ایک مالدار کے اوپر کیا حق ہے, بچے کا بوڑھے کے اوپر کیا حق ہے, بوڑھے کا بچوں کے اوپر کیا حق ہے, یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں. اور ان سارے حقوق کو ایک مجلس میں بیان کرنا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے. میرے بھائیو, بزرگو اور دوستو, ان حقوق میں بحیثیت انسان سب سے بڑا حق جو اللہ پاک سبحان و تعالی کی طرف سے انسانوں کے اوپر بلا تفریق, وہ مسلمان ہو یا نہ ہو, بلا تفریق بلا فرق انسانوں کے اوپر سب سے بڑا حق جو اللہ پاک سبحان و تعالی کی طرف سے متعین کیا گیا ہے وہ ہو اس آیت کریمہ کی روشنی میں یہ ہے کہ اللہ پاک سبحان و تعالی نے سارے انسانوں کو بحیثیت انسان عزت بخشی ہے. بحیثیت انسان, انسان ہونے کے اعتبار سے کوئی کسی کے درمیان فرق نہیں ہے, سب کی عزت ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر آدمی, ہر شخص, ہر انسان ایک انسان کی عزت کرے, اس کا احترام کرے, اس سے محبت کرے, اس کے دکھ اور سکھ کا خیال رکھے, اس کو اپنے طور طریقے سے کبھی پریشان نہ کرے, اس کو نہ ستائے. یہ انسان کا حق ہے, اس کے اوپر ظلم نہ کرے, اس کو دبانے کی کوشش نہ کرے, اس کے کسی بھی چیز کو, کسی بھی مال کو ناجائز اور باطل طریقے سے ہڑپنے کی کوشش نہ کرے.
اس کی عزت اپنی عزت سمجھے، اس کی قدر اپنی قدر سمجھے، اس کے ساتھ اچھا اور بہتر سلوک کرے، غلط سلوک نہ کرے، ظلم نہ کرے، زیادتی نہ کرے، بحیثیت انسان کوئی انسان کسی انسان کو پریشان نہ کرے، ظلم و ستم کا پہاڑ اس کے اوپر نہ توڑے۔ اور یہ ہے نیم قانون، اللہ پاک سبحانہ وتعالی نے اسی وقت سے متعین کیا ہے، مقرر کیا ہے جب سے اللہ نے ابو الانسان حضرت آدم کو اس دنیا میں پیدا کیا۔ انسان دنیا میں آیا عزت کے ساتھ آیا، اللہ نے عزت بخشی ہے۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے اولاد آدم کو عزت دی۔ اولاد آدم، آدم علیہ السلام کی اولاد میں سب ہیں، مسلمان، غیر مسلمان، یہودی، عیسائی، مجوسی، نصرانی، سارے کے سارے لوگ اولاد آدم میں ہیں، اور سب کی عزت ہے، سب کا مقام ہے، سب کا رتبہ ہے، اور سب عزت کے مستحق اور حقدار ہیں۔ اور یہ حق پیدائش سے سب کو حاصل ہے۔ اللہ پاک سبحانہ وتعالی نے دنیا کے اندر بے شمار مخلوقات پیدا کیے ہیں، ان ساری مخلوقات میں انسان کو اللہ پاک سبحانہ وتعالی نے جو قدر اور مقام اور جو عزت بخشی ہے، وہ عزت کسی مخلوق کو نہیں ملی ہے۔ انسان کی قد و قامت کے اعتبار سے دیکھیں، شکل اور صورت کے اعتبار سے دیکھیں، انسان کی قد و قامت دنیا کی ساری مخلوق سے بالکل اللہ پاک سبحانہ وتعالی نے بہتر اور خوبصورت بنایا ہے۔ دنیا کے اندر انسان کے علاوہ، انسان کے علاوہ، چاہے وہ انسان مسلمان ہو یا مسلمان نہ ہو، انسان کے علاوہ جتنی بھی مخلوقات ہیں آپ نے دیکھا ہے اور دیکھ رہے ہیں، ساری مخلوق کی گردنیں جھکی ہوئی ہوتی ہیں، چہرہ لٹکا ہوا زمین کی طرف ہوتا ہے۔ انسان کی قد دیکھیے، قامت دیکھیے، ان کا ڈھانچہ دیکھیے، اللہ پاک سبحانہ وتعالی نے انسان کو بالکل سیدھا لمبا کر کے پیدا کیا ہے۔ انسان کی جو گردن ہے جھکی ہوئی نہیں ہے بلکہ سیدھی ہے، انسان کا چہرہ زمین کی طرف لٹکا ہوا نہیں ہے بلکہ سامنے کی طرف ہے، انسان کی شکل اللہ پاک سبحانہ وتعالی نے بڑی خوبصورت بنائی ہے، جو شکل کسی بھی مخلوق کو عطا نہیں کیا ہے۔ میرے بھائیو، یہ انسان کی عزت ہے۔ اس لیے بحیثیت انسان ہر انسان کے اوپر ایک دوسرے انسان کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ اچھا سلوک اور اچھا برتاؤ کرے۔ اور یقیناً جب بحیثیت انسان ہم ایک انسان کی قدر کریں گے، اس کی عزت کریں گے، اس کے لیے وہی چیز پسند کریں گے جو چیز ہمیں اپنے لیے پسند ہو، تو اللہ پاک سبحانہ وتعالی ہم سے راضی ہو جائے گا، خوش ہو جائے گا، اور ہمیں ہمارے اس عمل کا بہترین صلہ اور بدلہ بھی عطا فرمائے گا۔ ایک صحیح مسلم شریف کی حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من احب ان یزحزح عن النار ویدخل الجنہ، جس آدمی کو، جس انسان کو یہ پسند ہو کہ اللہ پاک سبحانہ وتعالی اس کو جہنم سے بچا لے اور جنت میں داخل کر دے، اور الحمدللہ ہم سارے مسلمانوں کو یہی پسند ہے اور ہم اسی کو چاہتے ہیں کہ اللہ پاک سبحانہ وتعالی ہمیں جہنم سے نجات دے اور جنت ہمارا مسکن اور ماوا بنا دے، ٹھکانہ بنا دے، یہ ہر مسلمان کی پسند ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب ان یزحزح عن النار ویدخل الجنہ، جس مسلمان کو، جس شخص کو، جس آدمی کو یہ بات پسند ہو کہ اس کو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے،
فلتأتيه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر. تو اس انسان کی موت اس انسان کے دل میں یہ ارمان پیدا ہو جائے, اس انسان کی یہ دلی خواہش ہو جائے کہ جب بھی اس کی موت ہو تو توحید کی موت ہو. جنت میں جانے کے لیے, جہنم سے نجات کے لیے پہلی شرط کہ توحید اس کے دل میں ہو, توحید پرست ہو, توحید کا ماننے والا ہو, اللہ کے سوا کسی کے سامنے جھکنے والا نہ ہو, ہمیشہ ہر وقت مشکلات کی گھڑیوں میں بھی صرف اور صرف ایک اکیلے اللہ کو پکارنے والا ہو, اسی سے نجات طلب کرنے والا ہو, اسی سے سہارا مانگنے والا ہو, دکھ اور درد کا مسیحا اللہ تعالیٰ ہی کو سمجھنے والا ہو. یہ توحید ہے میرے بھائیو. تو اس کے دل میں یہ ارمان پیدا ہو کہ اس کی موت توحید پر ہو, یہ اس کا آرزو ہو, یہ اس کی دلی تمنا ہو. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا نسخہ بتایا, وَلْيَأْتِي إِلَى النَّاسِ, اور لوگوں کی طرف وہ ایسا سلوک اور برتاؤ کرے, الذي يحب ان يؤتى اليه, جو سلوک اور برتاؤ وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے. وہ آدمی اپنے کسی بھی بھائی کے ساتھ ایسا برتاؤ کرنا چاہے جو برتاؤ, جو سلوک وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے. میرے بھائیو, ہم میں سے ہر کوئی اپنے لیے اچھا چاہتا ہے, بہتر چاہتا ہے. تو ہمارا بحیثیت انسان, ایک انسان کے اوپر یہ حق بنتا ہے کہ ہم بحیثیت انسان اس انسان کے لیے بہتری چاہیں, اس کی خیر خواہی چاہیں. اور ہم تو مسلمان ہیں, ہمارا ایمان اللہ کے اوپر ہے, اور مسلمان خیر خواہ ہوتا ہے, بدخواہ نہیں ہوتا. مسلمان ہمیشہ ایک دوسرے کی بھلائی چاہنے والا ہوتا ہے, وہ کسی کی بدخواہی چاہنے والا نہیں ہوتا, اور جو ہوتا ہے اللہ کی قسم وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا ہے. مسلمان کسے کہتے ہیں؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده, مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے, جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے, یہ مسلمان ہے. تو بحیثیت انسان, ایک انسان کے اوپر ایک انسان کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرے, جو اس کے لیے بہتر ہے وہ بہتر سے بہتر کام اس کے لیے کرے, چاہے اس کے کاسٹ کا ہو یا نہ ہو, اس کا رشتہ دار ہو یا نہ ہو, مذہب اور مسلک کے اعتبار سے اس کا شریک ہو یا نہ ہو, لیکن انسان ہونے کے ناطے ایک انسان کے اوپر یہ فرض بنتا ہے کہ اس کی وہ قدر کرے, اس کے ساتھ وہ پیار اور محبت کا برتاؤ کرے, اچھا سلوک کرے. میرے بھائیو, جب یہ صفت, یہ خصلت بحیثیت انسان ایک انسان کے اندر پیدا ہو جائے گی تو انشاءاللہ اللہ کے نزدیک وہ پیارا بن جائے گا. جناب محمد رسول اللہ, یہ مسلم شریف کی روایت ہے, ایک دوسری حدیث میں جو بخاری اور مسلم کی روایت ہے, متفق علیہ روایت ہے, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ رسول رحمت علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, سلاسن من کن فیہ وجد بہن حلاوت الایمان, ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما, وان یحب المرء لا یحبہ الا للہ. یہ حق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تین خصلتیں ایسی ہیں, تین چیزیں ایسی ہیں کہ جب یہ تین چیزیں کسی انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو وہ ایمان کی لذت, ایمان کی مٹھاس, ایمان کی چاشنی, ایمان کا مزہ پا لیتا ہے. وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ پہلی چیز, اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ اس کی محبت ہو, سب سے زیادہ کائنات کی, دنیا کی ساری چیزوں کے مقابلے میں
جان کے مقابلے میں، مال کے مقابلے میں، والدین کے مقابلے میں، اولاد کے مقابلے میں، سونے چاندی کے مقابلے میں، دنیا کی جو بھی چیزیں ہیں ساری چیزوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ پیار محبت اللہ تعالیٰ سے ہو اور اللہ کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو. دوسری چیز وَأَن يُحِبَّ الْمَرْأَ، آدمی سے وہ محبت کرے، ایک انسان ایک انسان سے محبت کرے. کیوں؟ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے. میرے بھائیو یہ حق ہے، ایک انسان کے اوپر، ایک انسان کا یہ حق ہے جو اللہ نے، اللہ کے حبیب نے متعین اور مقرر کیا ہے کہ اس سے محبت کی جائے، اس کی قدر کی جائے، اس کو اچھی باتیں بتائی جائیں، اس کو اس تک توحید کا پیغام پہنچایا جائے، خیر خواہ بن کر کے خیر خواہی کی طرف اس کو بلایا جائے. انسان ہونے کے ناطے ایک انسان کا حق ایک انسان کے اوپر بنتا ہے، اور ہم تو الحمدللہ انسانوں میں سب سے معظم ہیں، سب سے موقر ہیں، ہم اللہ والے ہیں، توحید والے ہیں، اور ہمارے اوپر یہ پہلا حق بنتا ہے کہ ہم جو انسان توحید والے نہیں ہیں اس کو توحید کی دعوت دیں، شرک سے اس کو روکیں. جتنے بھی انبیاء و رسل اللہ پاک سبحانہ وتعالی نے بھیجے ہیں سب کا ایک ہی مقصد تھا بحیثیت انسان کہ جو انسان اللہ کے دین سے ہٹے ہوئے تھے، شرک میں مبتلا تھے، ان کو نکال کر کے توحید کی طرف لائیں. سب کی یہ دعوت تھی، سب کا یہ مشن تھا. تو بحیثیت انسان بھی اور بحیثیت مومن بھی ہمارے اوپر یہ حق بنتا ہے کہ ان لوگوں کو توحید کی طرف ہم بلائیں، توحید کا پیغام ان تک پہنچائیں. صحیح دین کیا ہے اس کی پوری وضاحت ہم ان کے سامنے کریں. میرے بھائیو یہ انسان کا ایک انسان کے اوپر حق ہے، ہم دکھ درد کا سہارا بنے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انسانیت کا درد اپنے اندر کیسے رکھا تھا اور اس کا احساس صحابہ کرام کو، مسلمانوں کو کس انداز میں دیا، آپ اس حدیث سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں. صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا، یا ابا ذر، اے ابو ذر، جب تمہارے گھر میں سالن پکے، گوشت پکے، تو اس میں تھوڑا پانی زیادہ کر دینا، شوربہ زیادہ بنا دینا. وہ تعاہد جیرہ نکا، اور اپنے پڑوسی کا بھی خیال رکھنا، وہ انسان ہے، اپنے پڑوسی کا بھی خیال رکھنا بحیثیت انسان. پڑوسی کوئی بھی ہو، مسلمان ہو، رشتہ دار ہو یا نہ ہو، غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو، اس کا حق بحیثیت انسان ایک انسان کے اوپر یہ بنتا ہے کہ جب اس کے گھر میں کوئی اچھی چیز پکے، کھانا بہتر سے بہتر پکے، سالن اچھا پکے، تو اپنے پڑوسی کے گھر بھی وہ پہنچائے اور اپنی زبان سے اپنے پڑوسی کو، اپنے رہن سہن سے اپنے پڑوسی کو، اپنے بات چیت سے اپنے پڑوسی کو کسی بھی شکل میں کسی بھی طرح کی کوئی تکلیف اور اذیت نہ دے، دکھ نہ پہنچائے. صحیح بخاری شریف کی روایت آپ سماعت فرمائیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلا یؤذی جارہ، جس کا ایمان اللہ پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہے وہ اپنے پڑوسی کو ہرگز تکلیف نہ پہنچائے. یہ حق ہے، پڑوسی کا حق ہے ایک پڑوسی کے اوپر. پڑوسی بھی انسان ہے، ہم بھی انسان ہیں، بحیثیت انسان یہ حق ہے جو اللہ کی طرف سے ہمارے اوپر مقرر اور متعین کیا گیا ہے کہ ہم اپنے پڑوسی کو کسی بھی طرح تکلیف نہ پہنچائیں. صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، اور ایک اور حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے حق کا خیال اس انداز میں دلایا ہے، واللہ لا یؤمنو، واللہ لا یؤمنو، واللہ لا یؤمنو، تین مرتبہ قسم کھا کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا، وہ مومن نہیں ہو سکتا، وہ مومن نہیں ہو سکتا. قیل خابو و خسرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا، جب آپ نے قسم کھا کر کے یہ بات مقرر کہی،
دوہرا دوہرا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی. اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، وہ مومن نہیں ہے، وہ مومن نہیں ہے. تو صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول وہ تو ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، تباہ ہو گئے، وہ کون ہے جو مومن نہیں ہو سکتے، کون ہے وہ لوگ جو مومن نہیں ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الذی لا یأمن بوائقہ جارہ، وہ مومن نہیں ہو سکتا جس کی تکلیف سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں رہتا ہے. میرے بھائیو یہ حق ہے بحیثیت انسان ہمارے اوپر کہ ہم اپنے پڑوسی کو دکھ اور تکلیف نہ پہنچائے. میرے بھائیو بزرگوں اور دوستو، پھر عام انسانوں سے نکل کر کے جو خصوصی انسان ہیں، جو اللہ والے ہیں، اللہ کو ماننے والے ہیں، اللہ کی توحید کے قبول کرنے والے ہیں، یعنی مسلمان، مسلمانوں کے بھی، مسلمانوں کے اوپر بے شمار حق ہیں، ماں باپ کے بھی حق ہیں، والدین کے حق ہیں، اولاد کے حق ہیں. میں کن کن حقوق کو اس مختصر ٹائم میں آپ کے سامنے بیان کروں؟ اور شاید وقت ختم ہونے کی گھنٹی بجی ہے کیا؟ جی جی جی، میں انشاءاللہ اپنی بات کو اختصار کے ساتھ بہت جلد ختم کر رہا ہوں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ مسلمانوں کے بھی، مسلمانوں کے اوپر بڑے حقوق ہیں، والدین کے بھی بڑے حقوق ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، امام احمد نے اپنی مسند کے اندر اس حدیث کو روایت کیا، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، ثلاثۃ قد حرم اللہ علیہم الجنہ، تین طرح کے لوگ ایسے ہیں کہ ان کے اوپر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا ہے. تین قسم کے لوگوں کے اوپر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا. میرے بھائیو اگر ان تین قسموں میں سے کوئی بھی ایک قسم ہمارے اندر موجود ہو تو ابھی اسی وقت ہم توبہ کریں، استغفار کریں، اللہ سے پناہ چاہیں، معافی مانگیں اور وہ بری خصلت اپنے اندر سے نکالیں. تین طرح کے لوگ ایسے ہیں کہ اللہ نے ان کے اوپر جنت کو حرام کر دیا ہے. اس میں پہلے نمبر العاق لوالدیہ، اپنے والدین کے نافرمان، اپنے والدین کا نافرمان. اولاد کے اوپر والدین کا یہ حق اللہ کی طرف سے مسلط ہے، قائم ہے، مقرر کیا گیا ہے کہ اولاد اپنے والدین کو کبھی بھی کسی بھی صورت میں دکھ تکلیف نہ پہنچائے، ان کی نافرمانی نہ کرے، ان کو پریشان نہ کرے، پریشانی کا باعث اپنے ماں باپ کے لیے کوئی اولاد نہ بنے، ان کی فرما برداری کرے، ان کی اطاعت کرے، ان کی نافرمانی نہ کرے. الا یہ کہ والدین اگر کفر اور شرک کی طرف دعوت دے تو ہمیں ان کی اطاعت نہیں کرنی ہے. پھر بھی اس کے باوجود دنیا کے جتنے اچھے سے اچھے سلوک ہیں وہ ہمیں والدین کے ساتھ کرنے ہیں. ایک حدیث میں یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدین اگر تمہیں تمہارے مال سے، تمہاری دولت سے، تمہاری جائیداد سے، تمہارے گھر سے نکال دے، نکل جانا، پسند کر لینا، لیکن ان کی مخالفت نہ کرنا، ان کو مت ستانا. یہ حق ہے اولاد کے اوپر، والدین کے، والدین کے اوپر بھی اولاد کے حقوق ہیں کہ وہ اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرے، ان کی تعلیم اور تربیت کا بہتر سے بہتر خیال رکھے، ان کو مہذب بنائے. اولاد کس طرح سے اللہ کے یہاں اللہ کی پکڑ سے بچ سکتا ہے، وہ پورا طریقہ، وہ پورا راستہ، وہ پورے وسائل والدین اپنے اولاد کے لیے اختیار کریں، مہذب طریقے سے بہتر دینی اور دینی تعلیم اس کو دے، اخلاق بہتر سے بہتر کرے، کلمہ توحید اس کو سکھائے. جب 7 سال کی عمر میں پہنچ جائے تو اولاد کا یہ حق والدین کے اوپر ہے کہ والدین اپنی ان اولاد کو نماز پڑھنے کے لیے کہے. 10 سال کا ہو جائے سختی کرے، مارے، ضرورت پڑنے پر بستر بھی الگ کر دے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اولاد کے بھی حقوق والدین کے اوپر متعین کیے. میرے بھائی بزرگ اور دوستو اس طرح کے بہت سارے حقوق ہیں جس کو میں آپ کے سامنے ابھی پیش نہیں کر سکتا ہوں. اللہ پاک سبحانہ و تعالیٰ سے صرف اس دعا کے ساتھ اپنی بات ختم کر رہا ہوں کہ اللہ ہم میں سے جس کسی کے اوپر جس طرح کے بھی حقوق تیری طرف سے، تیرے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے متعین کیے گئے ہیں، اللہ پاک سبحانہ و تعالیٰ ان جملہ حقوق
کی ادائیگی کی تو ہمیں توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہمیں جب تک تو زندہ رکھ توحید پر زندہ رکھ اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. وَقُلْ قَوْلِ هَذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ فَاسْتَغْفِرُهُ إِنَّهُ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ.